नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। इस्लाम के अंदर जो सबसे पहली जंग लड़ी गई उसे ग़ज़वे बदर कहते हैं, और जो दूसरी जंग है उसे ग़ज़वे उहद के नाम से याद किया जाता है। इस इलाके के अंदर, इस जगह के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रात सहाबे किराम के साथ तशरीफ़ लाए, और मुशरिकीन मक्का भी कई हज़ार की तादाद में थे। जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पे सहाबे किराम की सफ़ों को दुरुस्त किया तो उस वक़्त किसी काफिर ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पत्थर मारा, जो कि आपकी मुबारक पेशानी पे लगा, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक पेशानी से खून जारी हो गया। और इसी जगह के ऊपर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब सफ़ों को दुरुस्त फरमा रहे थे तो किसी ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर तलवार से वार किया, तो ज़िरह की कड़ी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रुख़सार मुबारक के अंदर घुस गई, हत्ता कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दंदान मुबारक शहीद हो गए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पूरा मुंह मुबारक खून से भर गया। और इसी मैदान के अंदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के महबूब चचा सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी शहीद हुए, जिनको वाहशी ने शहीद किया था, और वाहशी उस वक़्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। हत्ता कि जो हमारे पीछे पहाड़ी नज़र आ रही है, तो इस पहाड़ी के ऊपर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 50 सहाबे किराम को मुतय्यन किया था कि जब तक मैं न कहूँ उस वक़्त तक पहाड़ी को नहीं छोड़ना। जब इस मैदान के अंदर मुकाबला हुआ तो मुसलमानों को इब्तिदा के अंदर फ़तह हुई और काफ़रों को शिकस्त हुई। तो जिनकी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस पीछे पहाड़ी के ऊपर ड्यूटी लगाई थी कि जब तक मैं न कहूँ पहाड़ी नहीं छोड़ना, तो उन्होंने समझा कि अब मुसलमानों को फ़तह हो चुकी है, कुफ़ार मक्का शिकस्त खा चुके हैं, लिहाजा वो पहाड़ी छोड़कर मैदान के अंदर आ गए। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, वो मौके की तलाश में थे, उन्होंने पीछे से आकर इस पहाड़ी की तरफ से मुसलमानों के ऊपर सहाबे किराम पे हमला किया, हत्ता कि उस हमले के नतीजे में 70 सहाबे किराम शहीद हो गए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम बड़े रंजीदा, गमज़दा और दुखी थे, हत्ता कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाराज़ भी हो गए। उस मौके पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर कुरान उतारा और फरमाया वअफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम फ़िल अम्र। एक तो आप इनको मुआफ़ कर दें, इनके लिए मग़फ़िरत की दुआ मांगें और इनको अपने मशवरे के अंदर शामिल कर लें। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर तमाम सहाबे किराम को मुआफ़ कर दिया था। जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदना अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में मालूम किया कि अमीर हमज़ा कहाँ पे है, तो किसी ने बतलाया कि या रसूल अल्लाह फ़लाँ जगह पे अमीर हमज़ा शहीद हो चुके हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अमीर हमज़ा के पास तशरीफ़ ले गए तो उनके कान भी कटे हुए थे, नाक भी कटी हुई थी, आंखें निकली हुई, कलेजा निकाल के चबाया जा चुका था। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए और हुज़ूर ने उस मौके पे फरमाया कि मैं अमीर हमज़ा के खून का बदला लूँगा। तो अल्लाह ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा कि जाओ मेरे महबूब से कह दे अमीर हमज़ा को मैंने शुहदा का सरदार बना दिया। ये असदुल्लाहि व असदु रसूली, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का शेर है। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तसल्ली हुई। आपने सहाबा से फरमाया कि अमीर हमज़ा को उठाओ और जन्नतुल बकी कब्रिस्तान के अंदर अमीर हमज़ा को दफन किया जाएगा। जब सहाबे किराम ने अमीर हमज़ा को उठाया और यहाँ से मदीना की तरफ चले तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पीछे रोने की आवाज़ आई। जब नबी अलैहिस्सलाम ने पीछे मुड़ के देखा तो आपको कोई इंसान नज़र ना आया। जब ओहद पहाड़ के ऊपर नज़र डाली तो ओहद पहाड़ के अंदर से रोने की आवाज़ आ रही थी। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ओहद पहाड़ की तरफ देख के फरमाया कि ओहद पहाड़ तू क्यों रोता है? तो इस पहाड़ के अंदर से आवाज़ आई कि अल्लाह के नबी अमीर हमज़ा मेरे दामन में शहीद हुए हैं और मेरी चाहत यह है कि अमीर हमज़ा को यहीं पे दफन किया जाए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ओहद पहाड़ से पूछा इसकी वजह क्या है?
تو احد پہاڑ نے جواب دیا یا رسول اللہ، یہ آپ کے محبوب چچا ہیں، آپ ان کی قبر پہ تشریف لایا کریں گے اور میں آپ کی زیارت کر لیا کروں گا۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے احد پہاڑ کی محبت کو دیکھتے ہوئے حکم دیا کہ امیر حمزہ کو ان شہداء کے ساتھ دفن کر دیا جائے۔ یہ جو ہمارے بائیں طرف گریل نظر آ رہے ہیں، تو اس کے اندر شہداء احد جو ہے وہ مدفون ہے، اور امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر پہ آ کے اگر کوئی بندہ ایصال ثواب کرتا ہے، دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ ایک شخص مدینہ المنورہ کے اندر آیا تو اس نے مدینہ کے بازار سے دہی خریدی۔ جب دہی استعمال کی تو کہنے لگا مدینہ کی دہی کھٹی ہے۔ تو اسی رات آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت نصیب ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تجھے میرے مدینہ کی دہی کھٹی لگتی ہے تو میرے مدینہ سے نکل جا۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو مدینہ کے علماء سے رابطہ کیا مجھے کیا کرنا چاہیے، تو مدینہ کے علماء نے اس وقت کہا کہ آپ امیر حمزہ کی قبر پہ جائیں، وہاں پہ جا کے ایصال ثواب کریں، دعا کریں، حضور آپ سے راضی ہو جائیں گے۔ چنانچہ وہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر پہ آ کے ایصال ثواب کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں۔ انہیں پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سے خوش اور راضی ہو چکے تھے۔ تو امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر پہ دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے، اور یہاں پہ دعا کرنے کہ اللہ تعالیٰ شہداء احد کے درجات کو بلند فرمائے، چونکہ شہداء احد جو ہے وہ ایک ہی جگہ پہ مدفون ہے۔ اب جو پیچھے پہاڑی نظر آ رہی ہے جس کے اوپر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چند صحابہ کرام کو متعین کیا تھا، آپ حضرات دیکھ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ خواتین بھی چڑھی ہوئی ہیں، مرد حضرات بھی ہیں اس پہاڑ کے اوپر۔ علماء کرام منع کرتے ہیں کہ اس پہاڑ کی وجہ سے صحابہ کرام کو نقصان ہوا، لہٰذا دور سے کھڑے ہو کر اس کا نظارہ کر لیا جائے۔ اصل جو زیارت ہے وہ احد پہاڑ کی ہے، اور شہداء احد کے لیے دعا کرنا۔ اور پھر یہ جو احد پہاڑ ہے، کئی مرتبہ ساتھی پوچھتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کی چیز آج بھی موجود ہے، تو یہ احد پہاڑ جس طرح حضور کے دور میں تھا آج بھی اسی طرح موجود ہے۔ اگر بندہ عشق مصطفیٰ کی نگاہوں سے اس پہاڑ کو دیکھے تو آج بھی اس پہاڑ کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی چمک اور روشنی نظر آتی ہے۔ اور اسی پہاڑ کے بارے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا یہ احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ اور جب نبی علیہ السلام سفر پہ تشریف لے جاتے تھے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر واپسی پہ احد پہاڑ کے اوپر پڑتی تھی تو اپنی سواری کو تیز دوڑایا کرتے تھے۔ حالانکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم یہ ہے کہ سواری کو اعتدال کے ساتھ، میانہ روی کے ساتھ چلایا جائے، لیکن احد پہاڑ کو دیکھتے ہوئے گھر قریب آنے کی وجہ سے اپنی سواری کو تیز دوڑاتے تھے۔ اور ایک مرتبہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس پہاڑ کے اوپر تشریف لائے، آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ تو یہ پہاڑ خوشی کی وجہ سے جھومنے لگا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا پاؤں مبارک اس پہاڑ کے اوپر مارا اور فرمایا پہاڑ رک جا، تیرے اوپر اس وقت ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور 2 شہید ہیں۔ عمر اور عثمان کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کر دی تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو شہادت کے مقام کے اوپر فائز فرمائیں گے، شہادت کا رتبہ انہیں نصیب ہوگا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس پہاڑ کے ساتھ محبت فرماتے تھے۔ پھر اسی پہاڑ کے اندر ایک جگہ ہے زیارت کی جس کو اب تو بند کر دیا گیا ہے، وہاں پہ نہیں جا سکتے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جب دندان مبارک اس میدان کے اندر شہید ہوئے، آپ کی مبارک پیشانی سے خون نکل رہا تھا، پورا جسم زخمی ہو چکا تھا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے احد پہاڑ کے ساتھ ٹیک لگائی، اور جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ٹیک لگائی تو اس پہاڑ نے آپ علیہ السلام کو پناہ دی۔ اگر وہ زیارت کھلی ہو، چونکہ ہم نے 2016 کے اندر اس کی زیارت کی تھی، 16 اور 17 کے اندر، اس وقت اندر جا سکتے تھے، جس کے اوپر آپ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہوئے، وہ پتھر آج بھی کرسی نما ہے، اور جب بندہ اس کے اوپر بیٹھ جاتا ہے تو یوں لگتا ہے جیسے بندہ ریشم کے اوپر بیٹھ چکا ہو، اور وہاں سے خوشبو بھی آتی ہے۔ تو گویا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس سے محبت کرتے تھے، یہ آپ سے محبت کرتا تھا۔ ہمیں چاہیے کہ جو چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت پا چکی ہیں ان سب کے ساتھ محبت کرنے والے بن